दोबारा कोई भी काफिर कश्मीर की पाक जमीन पर पांव रखने की जरूरत नहीं करेगा। मौलवी साहब बताइए, एक काफिर के साथ क्या सलूक करना चाहिए, बताइए। इस कश्मीर फ़िल्म को हम बाइकआउट करते हैं क्योंकि इसमें मुसलमानों को इसके अंदर जो है ना इस्लाम को जोड़ा गया और इस्लाम को बताया गया, और टेररिस्ट का कोई मज़हब नहीं है। हम हिंदू को भी उतनी इज़्ज़त देते हैं और मुस्लिम्स को भी उतनी इज़्ज़त देते हैं, और हम हर मज़हब के मानने वालों को उतनी इज़्ज़त देते हैं। हम क्या, हिंदुस्तान का आइन और हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन उसको उसका फ्रीडम ऑफ राइट्स देता है कि वो जो चाहे वो कर सकता है। आप मॉब लिंचिंग के ऊपर बात नहीं करते, आप जो है ना गाय के ऊपर जो है ना बोलने के ऊपर, जय श्री राम के ऊपर जो है ना नारे लगाने के ऊपर मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, लोगों को, मासूम मुसलमानों को मार रहे हैं। आप बीजेपी के ऊपर बनाइए, आप बीजेपी के ऊपर एक बहुत बड़ी अच्छी फिल्म बनती। अब वो मेरे को सपोर्ट नहीं है, मैं भी एक अच्छा प्रोड्यूसर हूँ, मैं भी एक अच्छा डायरेक्टर हूँ, मैं भी एक अच्छा राइटर हूँ, मैं भी जो है ना एक फ़िल्म बना सकता हूँ। ये स्टोरियाँ नको सुनाओ, कितने सुनाते हैं भी डायरेक्टर। अभी आप कितने की फिल्म आपके फ्लॉप हो गए, अभी आप एक नया किस्सा शुरू करें। अब ये प्रोपोगंडा लेके चल रहे, वहाँ पर आने में कोर्ट का ऑर्डर ला लिया। ये सब बकवास बातें हैं, और ये सब जो है ना बिखर के बातें हैं, हिंदू मुसलमान को लड़ाने की बातें हैं, और ये एक तरफा की बात है। हम मानते हैं, हम जानते हैं, हम देखते हैं कि मगर कहीं ना कहीं इस जो है ना हिंदू मुसलमान को लड़ाने वाली बात है। आप बनाना है तो गुजरात के 2002 के फसादों के ऊपर आप फिल्म बनाओ। आपको अगर फिल्म बनाना है तो मोदी गवर्नमेंट के ऊपर बनाओ, आरएसएस के ऊपर बनाओ, जो महात्मा गांधी को मारा था गोर से, उसके ऊपर बनाओ। नहीं बनाते आपको टीआरपी होना है, आपको एक अपना नाम होना है। तो जितने भी हिंदू भाई बहन और हमारे दोस्त देख रहे हैं, आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखें, आपको समझ में आएगा, और हम आपको पूरी रियलिटी बताएंगे। हिंदुस्तान की तारीख़ को जानो। हम मुस्लिम यहाँ पर हुकूमत थी, मुग़ल्स थे, तो क्या कभी किसी हिंदू के साथ क्या कभी गलत करें? आप हैदराबाद आ जाओ, चार मीनार आ जाओ, और चार मीनार के बाजू में एक बड़ी मक्का मस्जिद है, वहाँ पर कई हिंदू लोग उसके अंदर विज़िट करते और अपनी फ़ोटोग्राफी करते रहते, आते गए। क्या कभी उनको कोई चीज़ का जो है ना बताया गया कि आप वहाँ पर नहीं आ सकते, नहीं कर सकते? चार मीनार के पास एक मंदिर है, उस मंदिर को वो करने के लिए कोर्ट का ऑर्डर आया था। क्या कभी मुसलमान जो है ना उसके लिए वो करे? नहीं, हम मुस्लिम चाहते हैं कि मिलजुल के रहना, मगर ये आरएसएस, बीजेपी, संघ परिवार, ये लोग जो है ना हिंदुस्तान के आइन को तोड़ रहे हैं और हिंदुस्तान की एकता को तोड़ रहे हैं और इसकी खूबसूरती को बर्खास्त कर रहे हैं। तो मैं आपको यही बात बताऊंगा कि ये जो फिल्म है बकवास फिल्म है और नंबर 1 की घटिया फिल्म है। हम इसको सोशल बाइकआउट करते हैं और इसको रिपोर्ट करते हैं। ये एक स्टेट गवर्नमेंट की कोई ऑर्डर ला ली है कोर्ट का और ये बता रहे हैं। तो हमारी सबसे पहली गलती है मुस्लिम भाइयों की कि ये हम लोग जमातों में बटे हुए हैं। तबलीगी जमात, देवबंदी जमात, अहले हदीस, सुन्नी जमात, ये ऐसा वैसा इसमें बटे हुए हैं। और हमारी सबसे बड़ी गलती सिर्फ यही है कि हम जमातों में बटे हुए हैं और हमको ये चीज़ अब दूर करो भाई। अभी आखिर कब तक जो है ना इन जमातों को लेकर चलेंगे? अगर आज मुसलमान नहीं समझेंगे तो आने वाला वक्त हिंदुस्तान में मुसलमानों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अब कोई एक मुस्लिम आवाज़ है जिसका नाम बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की। अगर कभी आवाज़ उठा रहे हैं, अगर कुछ भी इनके ताल्लुक़ से जो है ना बात करते हैं, मुसलमानों के हक़ के लिए आवाज़ उठाते, हमारे ही कुछ ऐसे मज़हब के, हमारे ही कुछ जमाती लोग हैं, फ़लाँ जमात फ़लाँ XYZ जमात के, ये लोग क्या करते कि भाई नहीं उन्होंने ऐसा करे, इन्होंने वोट काटा, इन्होंने वो काटा, ऐसा फ़लाँ वलाँ। तो भाई आप लोग कुरान को जो है ना तर्जुमे से पढ़ो, मालूमात करो। देखो भाई वो कलमा पढ़ने वाले भाई है और हमारे लिए टिबल तलाक़ के लिए और हर वो चीज़ के लिए इन्होंने स्टैंड होकर अपनी वॉइस को रेस किया है। आप ये भूल रहे हैं, आपकी कम से कम एक मुस्लिम आवाज़ तो बने हैं हिंदुस्तान में। नहीं तो क्या 70 बरस से कोई हमारे ताल्लुक़ से बात करता था?
مگر نہیں اس کے اوپر اسٹڈی نہیں کر رہے، نہیں انہوں نے وہ کیا، انہوں نے یہ کیا، بس صرف اختلافات ہی اختلافات۔ مگر دنیا کے کونے کونے میں مسلم مجلس اتحاد المسلمین کی اس جماعت کا نام ہے اور ان کا کام ہر کوئی جانتے ہیں اور ان کو دیکھتے ہیں۔ ایک نمازی پرہیزگار ایک بیرسٹر اسد الدین اویسی ہے، ان کو لوگ کچھ غلط بتاتے کہ بھئی وہاں گئے انہوں یو پی میں گئے 100 سیٹ پہ لڑے، میں تو بولتا ہوں کہ وہ 400 بھی تھے تو لڑنا تھا، انہوں وہاں پر آسام میں نہیں گئے کہ وہاں پر نہیں ہے ان کی۔ یہ لوگ جو ہے نا بھئی، جو بی جے پی ہے، جو آر ایس ایس ہے، یوگی کی گورنمنٹ اور مودی کی جو گورنمنٹ چلا رہے ہیں، یہ بکواس گورنمنٹ ہے اور یہ گورنمنٹ جو چلا رہے ہیں، اور انہوں جو ہے نا ہمارے لوگ بول رہے کہ انہوں وہاں جا کے ویسا کر دیے، انہوں یہاں جا کے ویسا کر دیے۔ میں تو بول رہا ہوں ہندوستان کے کونے کونے میں اسد الدین اویسی اور مجلس اتحاد المسلمین کی جماعت پہنچنا چاہیے اور مسلمانوں کو ایک کرنا چاہیے، اور ہم یہ جماعتوں میں بٹنا چھوڑ دو۔ اور ہماری یہ ویڈیو سے اگر آپ لوگوں کو کچھ سمجھ میں آ رہا تو ہماری یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو دوسروں تک، اور دوسری بات ہم کو کمنٹ کر کر بتاؤ کہ کتنا صحیح ہے اور کتنا غلط ہے، اور اس فلم کو رپورٹ مارو اور جماعتوں میں بٹنا چھوڑو۔ اور ہر چھوٹے بڑے ایک نیو جنریشن میں بھی یہ آ گیا کہ جماعتوں کو لے کر چلایا جا رہا ہے، سنی، اہل حدیث، تبلیغی، دیوبندی، سو اینڈ سو، بس کریے، ابھی بہت ہو گیا، بہت ہو گیا۔ میں آپ لوگوں سے اپیل کر رہا ہوں ہاتھ جوڑ کے کہ آپ بس کریے، کیونکہ ابھی جو ہے نا کچھ شرپرست لوگ جو زعفرانی لوگ ہیں، یہ لوگ جو ہے نا ابھی ہندوستان کو توڑنے کی بات کر رہے ہیں، چار مینار کے دامن میں ٹھہر کر بلڈوزر چلانے کی بات کر رہے، بڑی باتیں کر رہے تماشے کے، مگر یہ حقیقت میں کچھ نہیں کر سکتے اگر کہ مسلمان ایک ہو کے اگر سچائی کے راستے پہ چل کر پورے ایک مل جل کر اگر رہیں گے تو بہتر ہو سکتا ہے، نہیں تو آنے والا وقت مسلمانوں کے لیے شاید کہیں نہ کہیں برا ہو سکتا ہے۔ تو دوسری بات، یہ جو ایسی فلم بناتے ہیں ان کو بائیکاٹ کریے اور ان کو رکانا ضروری ہے، کیونکہ جتنے بھی ہمارے ہندو مسلم ہر مذہب کے جو بھائی سن رہے ہیں ان لوگ کو بھی یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ آخر ریالٹی کیا ہے۔ حقیقت کوئی نہیں دیکھ رہے، بس جذبات میں آ جا رہے، کچھ ہے لوگ آ کے رونٹے کھڑے ہو گئے ہمارے وہ فلم کو دیکھ کے، وہ فلم اچھی ہے، ایسا ہے ویسا ہے، مگر اسلام سے جہاد کا، یہ غت کا، ایسی جہاد کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جہاد اسلام میں اس طریقے کی نہیں ہے۔ اگر آپ کو جاننا ہے تو ہمارے مدرسوں کو آؤ اور معلومات کرو، ہماری قرآن ہے، ہماری کتاب حدیث ہے، ہمارے واقعات ہے، اور مسلمز کا دنیا میں اتحاد ہے، اور ہمیشہ مسلم آگے رہتے ہیں ہم لوگ ہر کام میں۔ اور پڑوسی ملکوں سے مودی گورنمنٹ دشمنی کر رکھی، اگر وقت آئیں گا تو برابر ہم ہماری جانوں کو دینے کے لیے ہم رہیں گے، مگر کچھ لوگ ایسے ہیں زعفرانی لوگ ہندوستان کو توڑنے کی بات کر رہے ہیں، جو کہ یہ غلط ہے، اور ہم کو ہندو مسلم ہر کسی کو مل کے رہنا چاہیے۔ اور کچھ سیکولر لوگ بھی ہیں جو اس چیز کو بائیکاٹ کر رہے ہیں، تو میں ان کو بھی دل سے سلام کرتا ہوں اور ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ دیش کا جو ہے نا ساتھ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان لوگوں کو جو ہے نا آپ لوگ زیادہ تر ان کو اور بھی جو ہے نا اپریشیٹ کرنا چاہیے جو ہندوستان کو جوڑنے کی بات کر رہے ہیں۔ اب ہندوستان کو جو ہے نا توڑنے والی بات شروع ہو گئی ہے، اور گوڈسوں کے خاندان کے لوگ اس مسئلے کو لے کر جو ہے نا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، پروپیگنڈا جھوٹا، مودی گورنمنٹ، جھوٹی گورنمنٹ جو ہے نا اپنا ایک پروپیگنڈا چلا رہی ہے جو کہ بکواس ہے، یہ کہیں بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ پہلی بات میں آپ کو ہندوستان میں گورنمنٹ آ گئی تھی مودی کی، تو ہوا کیا؟ بس انہوں یہی کر سکتے۔ اب تلنگانہ میں آئیں گی تو انہوں دارالسلام کو توڑنے کی بات کریں گے، ان کے اوپر کیسز بک کرو آپ لوگ جا کے، آپ کے ایریا پی ایس میں کیا پیسے لگتے کمپلین دینے کے؟ جاؤ کیسز بک کرو ان لوگوں کے اوپر، یہ چور بٹے بازوں کے اوپر۔ تو یہ جو سالے جو توڑنے کی ہندوستان کو بات کر رہے ہیں، ان کے اوپر قانونی کارروائی کرے اور ایک ہو کر کام کرے۔ اور تقریباً میں یہی دیکھ رہا ہوں کہ ہم لوگ جماعتوں میں بٹے ہوئے، اگر ایسا رہیں گا تو مسلمان کا بہت ہی برا حال ہونے والا ہے آنے والے وقت میں۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، اگر میری ویڈیو یہ اچھی دکھی تو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو ہمارے، اور میں آپ لوگوں سے اجازت لیتا ہوں، اگر کمنٹ کر بتائیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔